ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے قمبر میں خبر دیندا ہوں تا قمبر ભરસાں ایک افسوسناک واقعو پیش آیو ہے لورو نائک شہر جی شاہی بازار میں بن ہتھیار بندن جی فائرنگ میں مشہور واپاری عبد الفتح خاص کے لیے سخت زخمی تھی پے سندس پٹ موجزانے طور تے بچی وے ایک کلا گزرن باوجود پولیس واقعے والے ہند نہ پہنچی خاص کے لیے برادری شہرن جو وارا ونگن روڈ تے دھرنو جڑے تے زخمی عبد الفتح خاص کے لیے لاڑکانے اسپتال ایمرجنسی وارڈ میں داخل کیا ہوئے وارسن شہر جوابدارن جی فوری طور گرفتاری جو مطالبہ کیا ہے انصاف جی گر کئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com